अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम इस्लाम के सेकंड खलीफा के बारे में बात करेंगे। उमर बिन खत्ताब सेकंड खलीफा, हजरत अबू बकर सिद्दीक के खिलाफत के बाद की कहानी। उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बहुत ही क्रूशल टाइम पर मुसलमानों के दूसरे खलीफा बने, क्योंकि एट द सेम टाइम मुसलमान उस वक्त दुनिया के सबसे बड़े सुपर पावर्स रोमन और पर्शियन एम्पायर से लड़ रहे थे। इन तीनों एम्पायर्स में फर्क ये था कि रोमन एम्पायर पिछले 1000 साल से दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर थी और पर्शियन एम्पायर भी पिछले 800 साल से दुनिया की दूसरी बड़ी सुपर पावर थी। और इन दोनों से एक ही टाइम पर लड़ कौन रहा था? मदीना की रियासत, जो इस सब से सिर्फ कुछ ही सालों पहले बनी थी। लेकिन इन सब चीजों से डरने के बजाय हजरत उमर और बाकी सहाबा ने पहले खलीफा हजरत अबू बकर को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दफना दिया, जिसके बाद पहली बार हजरत उमर मुसलमानों के खलीफा बने। नाउ जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा थे तो लोग उन्हें रसूलुल्लाह के टाइटल से पुकारते थे, लेकिन उनकी वफात के बाद लोग कंफ्यूज हो गए कि अब अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के लिए कौन सा टाइटल यूज किया जाए। तो हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपने लिए बादशाह, सीजर और किसरा जैसे टाइटल्स छोड़कर खलीफा का नाम चूज किया। और अब हजरत अबू बकर के बाद हजरत उमर ने अपने लिए अमीरुल मोमिनीन का टाइटल चूज किया। जब हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खलीफा बने तो मुसलमानों की एक फौज खालिद बिन वलीद की लीडरशिप में रोमन एम्पायर में लड़ रही थी और एक दूसरी छोटी फौज पर्शियन एम्पायर में थी। लेकिन हजरत उमर को रोमन एम्पायर की फौज से ज्यादा पर्शियन एम्पायर की फौज की फिक्र थी, क्योंकि वहां खालिद बिन वलीद जैसा जनरल मौजूद नहीं था। खलीफा बनने के बाद जब उन्होंने देखा कि पूरे अरब से लोग उनके हाथ पर बैत करने के लिए मदीना आ रहे हैं, तो उन्होंने इस टाइम को यूज करके पर्शियन एम्पायर में मुसलमानों की मदद के लिए एक नई फौज जमा करना शुरू कर दी। लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ा मसला हुआ कि हजरत उमर मस्जिद नबवी में बार बार मुसलमानों को जिहाद की तरफ बुलाते रहे, लेकिन पहली बार उन्होंने देखा कि पर्शियन एम्पायर से लड़ने के लिए मुसलमानों में कोई भी तैयार नहीं था। और ये इसलिए नहीं था कि मुसलमान लड़ लड़ कर थक चुके थे, बल्कि इसलिए क्योंकि उन्हें पता था कि खालिद बिन वलीद पर्शियन एम्पायर में नहीं बल्कि रोमन एम्पायर में, और उनके बगैर कोई भी जंग जीतना इम्पॉसिबल है। ये देखकर हजरत उमर समझ गए कि अब जो ये नए मुसलमान हैं, इनका यकीन और ट्रस्ट अल्लाह के बजाय खालिद बिन वलीद के साथ ज्यादा अटैच्ड है, जो मुसलमानों की इस एम्पायर के लिए बहुत बड़ा मसला था। 3 दिनों के बाद हजरत उमर ने एक दिन बहुत सख्त गुस्से के साथ स्पीच की, तो उनमें से एक मुसलमान अबू उबैद, जो सहाबी भी नहीं थे, खड़े हुए और कहा मैं जिहाद के लिए तैयार हूँ। जिसके बाद आहिस्ता आहिस्ता और भी लोग आगे आने लगे। तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने 1000 की फौज बनाई और उसका लीडर अबू उबैद को बनाकर पर्शियन एम्पायर की तरफ रवाना किया। लेकिन ये एक बहुत बड़ा रिस्क था, क्योंकि अगर ये फौज पर्शियन एम्पायर से हार जाती तो उसके बाद खालिद बिन वलीद के बगैर मुसलमान कभी जंग नहीं लड़ते। और ऐसा ही हुआ, ये फौज पर्शियन एम्पायर में बहुत ही बुरी तरह हार गई। बट वेट, ये फौज अभी रास्ते में अभी तक पहुंची नहीं है। जब ये फौज पर्शियन एम्पायर की तरफ आहिस्ता आहिस्ता जा रही थी तो उधर रोमन एम्पायर में मुसलमानों ने खालिद बिन वलीद की लीडरशिप में उस जमाने के शाम, सीरिया की सबसे इंपॉर्टेंट सिटी दमश्क को हर तरफ से घेर चुके थे। और इस फौज को काफी अरसे तक पता ही नहीं था कि अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वफात पा चुके हैं और उनके बाद मुसलमानों का नया खलीफा हजरत उमर बने हैं। तो खालिद बिन वलीद की लीडरशिप में ये फौज कई दिन तक कोशिश करती रही कि किसी तरह इस किले के अंदर घुस सके, लेकिन दमश्क कोई आम सिटी नहीं थी। इसे उस जमाने में पैराडाइज ऑफ सीरिया कहा जाता था, मतलब सीरिया की जन्नत। और अब तक अरब अपना सबसे बड़ा इंपोर्ट इसी सिटी से किया करता था, मतलब दमश्क इस इलाके में सबसे पावरफुल सिटी थी। और उस जमाने में ये अरबों के लिए ऐसी सिटी थी जिस तरह आज लोगों के लिए न्यूयॉर्क हो। तो मुसलमानों ने उस वक्त की सबसे पावरफुल सिटी दमश्क को हर तरफ से घेर लिया था। और खालिद बिन वलीद ने इस सिटी के हर मेन गेट पर अपने सबसे बेस्ट जनरल्स को खड़ा किया था, जिनमें से एक जनरल का नाम अबू उबैदा इब्न जर्राह था। आखिर बहुत कोशिश करने के बाद भी दमश्क फतह नहीं हो सका, लेकिन फिर एक दिन अचानक दमश्क से एक आदमी खालिद बिन वलीद के पास आया और उसे बताया कि कुछ ही दिन पहले दमश्क के लीडर के घर बेटा पैदा हुआ है, जिसे सेलिब्रेट करने के लिए उन्होंने एक बहुत बड़ी पार्टी रखी, जिसमें रोमन एम्पायर की फौज को भी बुलाया। और इस पार्टी में ये सब इतनी शराब पियेंगे कि कोई भी अपने होशो हवास में नहीं रहेगा। तो खालिद बिन वलीद ने उसी रात मुसलमानों के एक ग्रुप को इस गेट के सामने खड़ा कर दिया
اور پھر خود صرف کچھ اور مسلمانوں کے ساتھ بالکل خاموشی سے دمشق کی دیوار پر چڑھ کر اندر گھس گئے اور مسلمانوں کے لیے اندر سے گیٹ کھول دی، اور اس طرح مسلمانوں کی فوج کا ایک سمندر قلعے کے اندر گھس گیا اور بہت تیزی سے مسلمان ایسٹرن سائڈ سے اس قلعے کو فتح کرنے لگے۔ لیکن اس قلعے کا جنرل اس سٹی کے دوسرے سائڈ پر بیٹھا ہوا تھا، تو جب اسے پتا چلا کہ اب اس کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے اور مسلمان قلعے میں گھس چکے ہیں اور کچھ ہی دیر میں مسلمان اس پورے سٹی کو فتح کر لیں گے، تو اس نے جلدی ایک لیٹر مسلمانوں کے دوسرے بڑے جنرل ابو عبیدہ کی طرف بھیجا کہ میں اس سٹی کو مسلمانوں کے سامنے سرنڈر کر رہا ہوں، صرف ایک شرط پر کہ مسلمان کوئی مال غنیمت نہیں لیں گے۔ اب ابو عبیدہ ابن جراح کو اس بات کا پتہ نہیں تھا کہ خالد بن ولید اور اس کے سولجرز دمشق کو فتح کرنے والے ہیں، تو انہوں نے اس رومن جنرل کے سرنڈر کو قبول کر لیا۔ اب تھوڑی دیر بعد جب خالد بن ولید کو ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ڈیسیجن کا پتہ چلا، تو اگر وہ چاہتے تو ابو عبیدہ کے اس ایگریمنٹ کو پھاڑ کر دمشق کو تلوار کے زور پر بھی فتح کر سکتے تھے اور یہاں سے سارا مال غنیمت اٹھا سکتے تھے، لیکن خالد بن ولید نے ابو عبیدہ کے ایگریمنٹ کو مان کر اپنی ساری فوج کو پیچھے ہٹنے کا حکم دیا، اور اس طرح دمشق اس زمانے کی سب سے طاقتور سٹی حضرت عمر کے کنٹرول میں آئی۔ ناؤ یہ سب کچھ تو یہاں رومن امپائر میں ہو رہا تھا، لیکن اس سب سے بہت دور پرشین امپائر کی طرف جو فوج روانہ کی گئی تھی وہ بالکل پہنچنے ہی والی تھی، اور پہنچنے کے ساتھ ہی ابو عبید نے دیکھا کہ پرشین امپائر سامنے سے بہت بڑی فوج تیار کر چکی ہے۔ جب ابو عبید مسلمانوں کی فوج لے کر پرشین امپائر پہنچ، ابو عبید ناٹ ابو عبیدہ، یہ دو ڈیفرنٹ شخصیات۔ ابو عبید اور ان کی فوج نے پرشین امپائر پہنچ کر دیکھا کہ پرشین بادشاہ نے خالد بن ولید کی ایبسنس میں مسلمانوں کے خلاف 3 بہت بڑی فوجیں تیار کی ہیں جو بہت تیزی سے مسلمانوں کی طرف بڑھ رہی ہیں۔ آخر مسلمانوں اور پرشین فوج اس برج کے سامنے ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوئی، تو پرشین جنرل نے مسلمانوں کو یہ آفر دی کہ یا آپ برج کراس کر کے اس طرف آئیں اور یا ہمیں اس طرف آنے دیں۔ اب یہاں ابو عبید سے ایک بہت بڑی غلطی ہوئی، انہوں نے اپنے مسلمان جنرلز کی بات نہیں مانی اور خود مسلمانوں کی فوج کو برج کراس کرنے کا حکم دیا۔ ابو عبید خود صحابی نہیں تھے اور ان کی ایج بھی بہت کم تھی۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں مسلمانوں کی فوج کا جنرل بنایا تو صحابہ نے کہا کہ آپ اسے نہیں بلکہ کسی صحابی کو جنرل بنائیں، لیکن ابو عبید وہ واحد انسان تھے جو سب سے پہلے جہاد کے لیے کھڑے ہوئے تھے، اسی لیے حضرت عمر نے انہیں ایک ایسی فوج کا کمانڈر بنایا جس میں ان کے انڈر بہت سارے صحابہ کرام بھی تھے۔ آخر مسلمانوں کی فوج جو آلموسٹ 9000 تھی، انہوں نے برج کراس کر لی اور جنگ شروع ہوئی۔ رومن امپائر میں دمشق اور پرشین امپائر کی ہیرا سٹی فتح کرنے کے بعد اب دنیا میں ہر کوئی مسلمانوں کو ایک سیریس تھریٹ سمجھنے لگا تھا، تو جب ابو عبید اپنے گھڑ سواروں ہارسمین کو پرشین امپائر پر حملے کا حکم دیا تو وہ سامنے پہلی بار پرشین امپائر کی فوج میں ہاتھیوں کو دیکھ کر بالکل ڈر گئے اور آگے بڑھنے کے بجائے پیچھے بھاگنے لگے۔ یہ دیکھ کر پرشین امپائر نے مسلمانوں پر حملہ کر دیا اور ان کے ہاتھی بہت سارے مسلمانوں کو شہید کرنے لگے۔ ایک ہاتھی نے تو ایون ابو عبید کو ان کے گھوڑے سے گرا دیا اور پھر ان کے سینے پر پاؤں رکھ کے بالکل کرش کر دیا۔ یہ ہسٹری میں پہلی دفعہ تھا کہ کسی جنگ میں مسلمانوں کے جنرل کو شہید کیا گیا ہو۔ تو جب مسلمانوں نے اپنے جنرل کو گرتا ہوا دیکھا، ان کا حوصلہ بالکل ٹوٹ گیا اور وہ جنگ کے میدان سے پیچھے ہٹنے لگے۔ جب مسلمان بھاگ کر برج تک پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ برج کو کسی نے توڑ دیا۔ اب یا تو اس برج کو مسلمانوں کی فوج میں سے کسی نے توڑا تھا اور یا اسے ابو عبید کے آرڈرز پر ہی توڑا گیا تھا تاکہ مسلمانوں کے لیے جنگ چھوڑنا امپاسبل ہو جائے۔ تو اب جب اور کوئی راستہ بھی نہیں تھا تو بہت سارے مسلمان دریا میں کودنے لگے۔ یہ سب دیکھ کر مسلمانوں کے دوسرے جنرل مسنہ نے فوج کو دوبارہ آرگنائز کیے اور پرشینز پر پوری طاقت کے ساتھ ایک آخری بار حملہ کر دیا اور پیچھے کھڑے مسلمانوں کو یہ آرڈرز دیے کہ جلدی سے برج کو ٹھیک کرو۔ آخر مسنہ کی بہادری کی وجہ سے 3000 مسلمان برج کو کراس کر کے اس سائڈ پر آئے، لیکن 9000 میں سے صرف 3000 مسلمان برج کراس کر سکے، مطلب 6000 مسلمان اس جنگ میں شہید ہوئے۔ یہ پہلی بار ہوا تھا کہ مسلمان کوئی بھی جنگ اتنی بری طرح ہار جائے، اور یہ جنگ حضرت عمر کی خلافت کی پہلی جنگ بھی تھی جس میں انہیں شکست ہوئی۔ ناؤ ایک بار پھر مسلمانوں نے دیکھا کہ ایک طرف خالد بن ولید کی لیڈرشپ میں انہوں نے دمشق جیسے عظیم سٹی کو فتح کر لیا، اور دوسری طرف مسلمان پرشین امپائر میں ایک عام سی جنگ ہار گئے، جس کے بعد یہ باتیں پوری امپائر میں پھیلنے لگی
کہ اس سے پہلے جب خالد بن ولید پرشین امپائر میں تھے تو وہاں مسلمان ہر جنگ جیت رہے تھے اور رومن امپائر میں مسلمان ہار رہے تھے. پھر جب خالد بن ولید پرشین امپائر سے رومن امپائر کی طرف گئے تو رومن امپائر میں مسلمان جنگ جیتنے لگے اور پرشین امپائر میں ہار گئے. ان سارے حالات سے ینگ مسلمانوں کا یہ مائنڈ سیٹ بننے لگا کہ جنگ میں فتح صرف سیف اللہ خالد بن ولید کی لیڈرشپ میں ہی مل سکتی اور ان کے بغیر چاہے جو بھی ہو جنگ نہیں جیت سکتے. تو جب خالد بن ولید مسلمانوں کی فوج کے جنرل ہوتے تھے تو ان کی فوج بھی فل مورال کے ساتھ لڑتی تھی, لیکن جب خالد بن ولید نہیں ہوتے تھے تو مسلمان اس پیشن کے ساتھ جنگ نہیں لڑتے تھے. ان ساری باتوں کا مدینہ میں بیٹھے مسلمانوں کے خلیفہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت اچھی طرح پتا تھا. تو ان سارے حالات کو کنٹرول کرنے انہوں نے ایک بہت ہی سخت ڈیسیژن لی کہ اب ٹائم آ گیا ہے کہ مسلمانوں کے اس فوج کے عظیم جنرل خالد بن ولید کو ان کی پوزیشن سے ہٹا دیا جائے اور ان کی جگہ ایک نیا آرمی چیف لگایا جائے. سبسکرائب